بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے تمام سننے والے دیکھنے والے خیر و عافیت سے ہوں گے. آج مختصر سے اس پیغام میں میں آپ کو ایسے سات کلمات بتلانے کی کوشش کروں گا جن کی دنیا اور آخرت کے اندر بھلائی ہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سات کلمات سکھلائے. جو بندہ ان سات کلمات کو دہراتا ہے اللہ رب العزت دنیا اور آخرت میں اس کو خوشیاں نصیب فرمائیں گے. بہکی کی روایت ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں ایک دیہاتی آئے, فرمایا یا رسول اللہ مجھے کوئی بھلائی اور خیر کے کلمات سکھلا دیجئے جن کو میں دہراتا رہوں تو مجھے بھلائی ملتی رہے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کو چار کلمات سکھلائے. نمبر ایک سبحان اللہ, نمبر دو الحمد للہ, نمبر تین لا الہ الا اللہ, نمبر چار اللہ اکبر. یہ چار کلمات جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے سکھلائے وہ دیہاتی تھا, وہ چلا گیا اور اپنی انگلیوں کے پوروں پر گن رہا ہے, ان کو یاد کر رہا ہے. جیسے کسی انسان کو پتہ چلتا ہے کہ کسی چیز کا تو وہ سبق کے طور پر یاد کرتا ہے, اس طرح وہ دہراتے ہوئے جا رہا ہے سبحان اللہ الحمد للہ لا الہ الا اللہ اللہ اکبر. جاتے جاتے راستے میں رک گیا, پلٹا, نبی علیہ الصلوۃ والسلام دیکھ رہے ہیں پیچھے سے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا فاقہ کش کو لگتا ہے غور و فکر ہو گئی ہے. کیونکہ عام طور پہ دیہاتی لوگ جو ہوتے تھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں آتے, بات پوچھتے اور چلے جاتے, اس کے اندر غور و فکر نہیں کرتے تھے, سوچ و بچار نہیں کرتے تھے. لیکن یہ دیہاتی کا لوٹنا نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ لگتا ہے اس بندے کو غور و فکر ہو گئی ہے اس دیہاتی کو. نبی علیہ السلام کی بارگاہ میں آیا یا رسول اللہ یہ چاروں کلمات تو اللہ کے لیے ہیں, میرے لیے کیا ہے؟ سبحان اللہ اللہ کے لیے, الحمدللہ بھی اللہ کے لیے ہے, اور لا الہ الا اللہ بھی اللہ کے لیے ہے, اللہ اکبر تو اللہ کے لیے ہے, یہ چاروں میرے لیے کیا ہے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا جب تو کہتا ہے نا سبحان اللہ, اللہ رب العزت فرماتے ہیں تو نے سچ کہا. جب تو کہتا ہے الحمدللہ تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں تو نے سچ کہا, اور جب تو کہتا ہے لا الہ الا اللہ تو اللہ رب العزت آگے سے فرماتے ہیں تو نے سچ کہا, اور جب تو کہتا ہے اللہ اکبر تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں تو نے سچ کہا. ان چاروں جملوں کے بدلے میں اللہ رب العزت تجھے جواب دیتے ہیں, تو کتنی بڑی نعمت ہے بھائی اللہ رب العزت جس جملے کے اوپر جواب دے رہا ہوں. پھر نبی علیہ السلام نے تین اور کلمات اس دیہاتی کو سکھلائے, فرمایا جب یوں تو چار کہہ لے نا پھر کہا کر اللہم اغفر لی, تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں میں نے تیری مغفرت کر دی, اور پھر کہا کر اللہم ارحمنی, یا اللہ میرے اوپر رحم کر, تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں تیرے اوپر رحم کر دیا گیا. پھر تو کہا کر اللہم ارزقنی, اللہم ارزقنی, یا اللہ مجھے رزق عطا فرما, تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں تجھے رزق عطا کر دیا گیا. تو ان تینوں جملوں کے بدلے میں اللہ رب یہی فرماتے ہیں کہ یہ تجھے عطا کر دیے گے. تو میرے دوستو ان کلمات سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے کہ ان کلمات کو ہم زندگی کا حصہ بنا لیں, کیونکہ یہ ساتوں کلمات دنیا اور آخرت کے اندر کام آنے والے ہیں. جب انسان کہتا ہے سبحان اللہ تو اللہ فرماتے ہیں تو نے سچ کہا, ٹھیک ہے, تو یہ دنیا اور آخرت کی بھلائی اس کو مل گئی, اللہ کی تصدیق آ گئی. ہاں, اور جب انسان کہتا ہے الحمدللہ, ہاں, اللہ رب العزت جواب دے رہے ہیں تو دنیا اور آخرت کی بھلائیاں اس کو مل رہی ہیں, کیونکہ اللہ سے یہ مخاطب ہے, اور جس سے اللہ جو تمام دنیا کا بنانے والا بادشاہ ہے وہ مخاطب ہو تو کتنا خوش نصیب ہے. اور میرے دوستو آخری تین جملے جو ہیں ان کی تو ہمیں ضرورت ہے, ان کی دنیا اور آخرت کے اندر ہمیں ضرورت ہے. اللہم اغفر لی جب انسان کہتا ہے
تو اللہ رب الفاتح میں نے تیری بخشش کر دی تو دنیا کے اندر بھی انسان کی بخشش ہو گئی، آخرت کے اندر بھی بخشش ہے، تو کتنا عظیم انسان ہے۔ اور پھر جب انسان کہتا ہے اللہم ارحمنی، تو انسان کو دنیا کے اندر بھی بھلائی اور رحم کی ضرورت ہے، اللہ رب دنیا کے اندر بھی رحم فرمائیں گے، آخرت کے اندر بھی رحم فرمائیں گے۔ اور جب انسان کہتا ہے اللہم ارزقنی، تو اللہ رب العزت فرماتے ہیں میں نے تجھے رزق عطا کر دیا، تو انسان کو دنیا کے اندر بھی رزق کی ضرورت ہے، آخرت کے اندر بھی رزق کی ضرورت ہے، اللہ رب دنیا کے اندر بھی رزق وسیع فرما دیتے ہیں، آخرت کے اندر بھی رزق وسیع فرما دیتے ہیں۔ اللہ رب العزت ان کلمات کو ہمیں اپنی زندگی کا حصہ بنانے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو میرے دوستو امید ہے یہ باتیں آپ کو اچھی لگی ہوں گی، ان پہ اوپر عمل کیجئے گا، محمد علوی کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگلی ویڈیو میں زندگی رہی تو ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔